आजाद बोल इंडिया के इस वीडियो में आप देखेंगे इसराइल से नेतन्याहू के भागने की खबर, ईरान पर जल्द ही हमले के आसार गहराए। कतर के अल उदीद अड्डे से हटाए गए अमरीकी फौजी, ईरान पर हमले से पहले निकासी की खबर, टेंशन हाई। और ईरान को मिला हमले का इनपुट, दे डाली खुली धमकी, अमेरिका का हर अड्डा उड़ाने को बेताब हैं हजारों मिसाइलें। शुरुआत करते हैं इस शो की 3 अहम खबरें हैं सर, और बेहद अहम है। पहली खबर, ईरान पर हमले का काउंटडाउन शुरू हो गया है और इस बात की तस्दीक के लिए 2 अहम डेवलपमेंट्स आपके सामने रखने जा रहा हूं। तीसरी खबर ईरान से आई है, वो भी चौंकाने वाली है। पहली खबर को ध्यान से समझ लीजिए दोस्तों। इसराइल में एक बहुत अहम मूवमेंट सामने आया है। बेंजामिन नेतन्याहू इसराइल से अपने जहाज के जरिए निकल गया है और ये दावा कोई अफवाह नहीं है, बल्कि इसराइल की खबरें ब्रेक करने वाले वही एक्स हैंडल्स कर रहे हैं जो आमतौर पर सटीक जानकारी देते हैं। कहा जा रहा है कि नेतन्याहू के जहाज का इस तरह अचानक इसराइल से उड़ान भरना इस बात का इशारा हो सकता है कि अगले कुछ घंटों में ईरान पर हमला किया जा सकता है। हमला किया जाएगा और किया जा सकता है में फर्क है। ये दावा ऐसे ही नहीं किया जा रहा। याद दिलाया जा रहा है कि जून में ईरान पर हुए पिछले हमले से ठीक पहले भी यही पैटर्न देखा गया था। तब भी हमले की पहली चोट से कुछ घंटे पहले ही नेतन्याहू मुल्क से बाहर निकल गया था। अब सवाल इस मूवमेंट के मद्देनजर ये उठ रहा है कि नेतन्याहू कहां जा रहा है? क्या वो भाग गया है? जवाब ये है कि भागा नहीं है, बल्कि एहतियात के तौर पर खुद को सेफ रखने के लिए बाहर निकल गया है। लेकिन आवाम को छोड़कर जा रहा है तो लोग कहेंगे भाग गया है। नेतन्याहू के यूं जाने का मतलब भी बिल्कुल साफ है। अगर खुदा न खास्ता ईरान पर कोई एयर स्ट्राइक होती है तो वो सिर्फ अमेरिका अकेले नहीं करेगा, इसराइल भी उसके साथ खड़ा होगा और मिलकर बम बरसाए जाएंगे। और जब ईरान जवाबी कार्रवाई करे तो नेतन्याहू कहीं उसकी जद में ना आ जाए, इसी डर से वो पहले ही खुद को और अपने सिस्टम को सेफ जोन में ले जा चुका है। 14 जनवरी की शाम करीब 5 बजे मोसाद कमेंट्री नाम के इस एक्स हैंडल पर शेयर की गई इस पोस्ट में साफ लिखा है, और इस पर नक्शा भी देखिए, वो लाल जहाज देखिए, वो नेतन्याहू का जहाज है, ये कहा जा रहा है। इस पोस्ट में साफ लिखा गया है कि प्राइम मिनिस्टर बेंजामिन नेतन्याहू का जहाज, जिसे विंग ऑफ ज़ायन के नाम से पुकारा जाता है, विंग ऑफ ज़ायन, वो इसराइल से उड़ान भर चुका है। पोस्ट में यह भी कहा गया कि इससे पहले ईरान पर पिछले हमले से ठीक पहले भी यही जहाज कुछ घंटे पहले रवाना हुआ था। यही जहाज बड़े स्ट्रेटजिक और इंटरनेशनल मौकों पर इसराइल के प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर को मिलता है, वो इस्तेमाल करते हैं, और सरकारी जहाज है। दोस्तों, ऐसी मूवमेंट्स यूं ही नहीं देखी जाती, इन्हें इसलिए ट्रैक किया जाता है क्योंकि अक्सर ये आने वाले बड़े एक्शन का इशारा होते हैं। अब सवाल यही है कि क्या ये सिर्फ एहतियात है नेतन्याहू का, या फिर अगले कुछ घंटों में वाकई आसमान गरजने वाला है? हर चीज पर नजर रखना जरूरी है। ये इसे कह रहे हैं, इसराइली हैंडल्स कह रहे हैं कि इशारा मिल गया है, दिस इज द सिग्नल कह रहे हैं। तो सिग्नल का है का आप समझ रहे हैं। बढ़ते हैं आगे। अब दूसरी अहम खबर सुन लीजिए दोस्तों। ईरान पर हमले का स्टेज सजता हुआ साफ दिख रहा है। हमले से पहले अपने अपने लोगों को बचाने की कवायद भी शुरू हो चुकी है, और अगली खबर उसी की बानगी है। इसे ध्यान से सुनिए तो खुद समझ में आ जाएगा कि मिडिल ईस्ट में जबरदस्त हलचल मची हुई है, और इस हलचल का आखिरी सिरा कहीं ना कहीं किसी बड़े हमले से जाकर जुड़ता है। रॉयटर्स और उसके हवाले से दुनिया भर के अखबारों ने जो लिखा है, उस खबर के मुताबिक कतर में मौजूद अमेरिका के सबसे बड़े मिलिट्री अड्डे अल उदीद से कुछ अमेरिकी फौजियों को आज का दिन खत्म होने तक, 14 जनवरी खत्म होने तक निकलने की हिदायत दी गई कि इस एयरबेस को, इस मिलिट्री बेस को छोड़ दो। ये वही अल उदीद बेस है जहां करीब 10,000 अमेरिकी फौजी और अफसर तैनात रहते हैं, और जिसे मिडिल ईस्ट में अमेरिका की सबसे बड़ी मिलिट्री मौजूदगी माना जाता है। अभी तक इस मूवमेंट की कोई ऑफिशियल वजह नहीं बताई गई है, लेकिन ऐसे कदम बिना वजह नहीं उठते। ये खबर अखबारों में है, इसलिए एस्टैब्लिश है, इसमें कोई इफ एंड बट नहीं है। नेतन्याहू के जहाज की तरह ये कंफर्म है कि अमेरिका ने अपने फौजियों से कहा निकलो। कितने पता नहीं। अब दिलचस्प बात यह है कि ना तो दोहा में अमेरिकी एम्बेसी ने कोई क्लियर जवाब दिया है,
اور نہ ہی قطر کی فارن منسٹری نے کچھ کنفرم کیا ہے کہ بھیا یہ قدم کیوں اٹھایا جا رہا ہے۔ بس اتنا کہا جا رہا ہے کہ یہ کوئی آرڈرڈ ایویکویشن نہیں بلکہ پوسچر چینج ہے، ادھر سے ادھر، یعنی نام بدل دو مطلب وہی رکھو، کیونکہ ایسا بہت کم ہوتا ہے کہ اتنے بڑے بیس سے لوگ بنا وجہ ہٹائے جائیں۔ اور اسی بیچ ایک سینئر ایرانی آفیشل پہلے ہی رائٹرز کو بتا چکا ہے کہ اگر امریکہ نے ایران پر حملہ کیا تو ریجن میں موجود امریکہ کے ملٹری بیس ایران کے ٹارگٹ ہوں گے۔ اس خبر کو ہم آگے تفصیل سے لے رہے ہیں۔ دوستو یاد دلا دیں کہ پچھلے سال جون میں جب امریکہ نے ایران پر ایئر اسٹرائکس کی تھی، اس سے پہلے بھی امریکی اڈوں سے فوجیوں کی فیملیز اور کچھ اسٹاف کو ہٹایا گیا تھا، یعنی انہیں ہٹانے کا مطلب ہی یہ تھا کہ اب امریکہ حملہ کرنے جا رہا ہے۔ اور پھر ہم سب نے دیکھا کہ حملے کے بعد قطر والے اسی بیس پر ایران کی میزائلیں بھی گری تھی۔ تو تصویر صاف ہوتی جا رہی ہے، بیان الگ الگ ہے، وجہ کوئی نہیں بتا رہا، لیکن موومنٹ وہی پرانی کہانی دہرا رہی ہے۔ سوال صرف اتنا ہے کہ کیا یہ سب احتیاط ہے یا کسی بڑے دھماکے سے پہلے کی خاموش تیاری؟ اور اگر حملہ ہوا تو کیا یہ آگ صرف ایران تک محدود رہے گی یا پورا ریجن اس کی چپیٹ میں آئے گا؟ دوستو اب تیسری خبر سنیے، اہم ہے۔ ایران بھی اب اسی لہجے میں بات کر رہا ہے جس لہجے میں اسے دھمکایا جا رہا ہے۔ مطلب صاف ہے، حملہ کرو پھر دیکھو کیا جواب ملتا ہے۔ ایران کی IRGC کھل کر کہہ رہی ہے کہ وہ کسی بھی اٹیک سے نپٹنے کے لیے پوری طرح تیار ہے۔ ایرانی اسٹیٹ میڈیا کے مطابق ریولوشنری گارڈز کی ایرو اسپیس فورس کے کمانڈر ماجد موساوی نے کہا ہے کہ ایران اس وقت اپنی تیاری کے پیک پر ہے، عروج پر ہے، سب کچھ تیار ہے۔ ان کا دعویٰ ہے کہ پچھلے سال اسرائیل کے ساتھ ہوئی 12 دن کی جنگ کے بعد جو نقصان ہوا تھا وہ سب ریپیئر کر لیا گیا ہے، اور اب حالات یہ ہیں کہ میسائل پروڈکشن اور باقی ملٹری آؤٹ پٹ پہلے سے کہیں زیادہ بڑھ چکا ہے۔ یعنی جون 2025 سے بھی زیادہ مال مسالہ ایران نے اکٹھا کر لیا ہے اسرائیل اور امریکہ کو دہلانے کے لیے۔ موساوی نے یہ بات ایسے وقت میں کہی ہے کہ جب ڈونلڈ ٹرمپ لگاتار ایران کو دھمکی دے رہے ہیں اور اندرونی پروٹیسٹ کو بہانہ بنا کر دخل دینے یا حملہ کرنے کی بات کر رہے ہیں۔ لیکن ایران کا میسج بالکل کلیئر اینڈ کٹ ہے، میسائلیں زیادہ ہیں، تیاری پوری ہے، اور اگر کسی نے اکسایا تو جواب صرف بیان سے نہیں ملے گا۔ یہ جو بنایا ہے ہم نے مجسمہ نہیں بنے گا، میسائلیں داغیں گے۔ تو ایک طرف امریکہ اور اس کے ساتھی بیس خالی کرا رہے ہیں، لوگوں کو ہٹا رہے ہیں، اور دوسری طرف ایران کھلے عام کہہ رہا ہے کہ ہم تیار بیٹھے ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ یہ سب صرف زبانی جمع خرچ ہے، زبانی جنگ ہے، یا پھر اصلی ٹکراؤ کی الٹی گنتی یعنی کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہو چکا ہے؟ اور سوال یہ بھی ہے کہ اگر پہلی چنگاری بھڑکی تو آگ کہاں کہاں تک پہنچے گی؟ اب ذرا ایران کے مسئلے سے ایک الگ خبر سن لیجئے۔ یہ خبر میں آپ کو کل دینا چاہتا تھا، لیکن کل ایران کی اتنی اپڈیٹس تھیں کہ اس شور میں خبر دب گئی، بڑی اہم ہے۔ مڈل ایسٹ میں ترکی کی چال صاف ہوتی جا رہی ہے۔ ترکی نئے ملٹری سمجھوتے اور ایک الائی بن کر ریجن میں اپنی سیکیورٹی کی ایک نئی تصویر کھڑی کرنے کی کوشش میں ہے۔ سورسز اور ایکسپرٹس کے مطابق یہ صرف کاغذوں کی بات نہیں، زمین پر بھی ترکی قدم بڑھا رہا ہے۔ اسی مہینے بلومبرگ کی رپورٹ میں کہا گیا کہ ترکی اس ملٹری پیکٹ میں شامل ہونا چاہتا ہے جو پچھلے سال سعودی عرب اور پاکستان کے بیچ سائن ہوا تھا۔ یہ ڈیل کوئی معمولی سمجھوتا نہیں ہے۔ اس کے تحت اگر ایک پر حملہ ہوگا، ایک ملک پر، تو دونوں پر حملہ مانا جائے گا، جو سعودی اور پاکستان کا پیکٹ کہتا تھا۔ ترکی کہتا ہے ہمیں بھی لو، ہم بھی یہی چاہتے ہیں۔ ستمبر 2025 میں جب یہ ڈیل سائن ہوئی تھی، تب سعودی آفیشلز نے کہا تھا کہ آل ملٹری مینز اس میں شامل ہیں، اور یہ سیدھے پاکستان کے نیوکلیئر ہتھیاروں کی طرف اشارہ تھا کہ پاکستان سعودی کے لیے اس کا بھی استعمال کرے گا اگر ضرورت خدا نہ کرے پڑی۔ ترکی کے سورس بتا رہے ہیں کہ پچھلے کچھ سالوں میں ترکی اور سعودی عرب کافی قریب آئے ہیں، اور اب ترکی اس رشتے کو صرف ڈپلومیسی تک نہیں بلکہ ملٹری اور سیکیورٹی لیول تک گہرا کرنا چاہتا ہے۔ ترکی ویسے ناٹو کا ممبر ہے، یاد دلا دوں۔ دوستو زمین پر صاف دکھ رہا ہے کہ ریجن میں نئی طاقت کا بلاک بن رہا ہے، نئے دوست بنائے جا رہے ہیں، اور پرانے اختلاف پیچھے چھوٹ رہے ہیں۔ یہی جیو پالیٹکس ہے، یہی نیو ورلڈ آرڈر ہے۔ دوستو یہ خبر ابھی ڈیٹیل میں آئی تو لہٰذا ایک دن لیٹ ہی آپ کے سامنے لایا ہوں، لیکن یہ خبر بڑی اہم ہے جو بتا رہی ہے کہ دنیا کی سیاست کروٹ لے رہی ہے۔
جو لوگ پہلے سے کسی اور کے ساتھ تھے انہیں سمجھ آ گیا ہے کہ ہمیں دھوکہ کبھی بھی مل سکتا ہے، کیونکہ ان کے سامنے گرین لینڈ جیسا ایگزامپل ہے جو ہمیشہ ایک ہی چھتری کے ممبر ہیں، یعنی نیٹو کے ممبر ہیں، امریکہ اور گرین لینڈ یعنی ڈنمارک مان لیجئے، اور ڈنمارک تو فاؤنڈر ممبر ہے، اس کی زمین کو قبضانے کا جب ڈونلڈ ٹرمپ کہہ سکتے ہیں تو پھر کیا ترکی، کیا سعودی عرب، ایک دن تو متحد ہونا پڑے گا۔ یقین مانیے روشنی وہیں سے پھوٹتی ہے جہاں سب سے زیادہ تیرگی ہوتی ہے، اور وہیں سب سے زیادہ مزہ آتا ہے روشنی کو دیکھنے کا۔ سلامت رہیے، خوش رہیے۔